البر حسن الخلق, نیکی کیا ہے؟ البر, بر کہتے ہیں نیکی کو. آپ سنے گا اگر مجھ سے ڈیفینیشن پوچھو اچھے عمل کی تو وہ کیا ہے؟ اچھے اخلاق, اچھا کردار, اچھا کیریکٹر, اچھا انٹریکشن, اچھا تعامل لوگوں کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ, لوگوں سے اچھی بات چیت, لوگوں کے ساتھ سنسیریٹی, لوگوں کے ساتھ نصیحت, یہ سارا اخلاق کے اندر آتا ہے. اخلاق کا مطلب خالی یہ نہیں ہے کہ زبان میٹھی ہو اور دل جو ہے کڑواہٹیں ہوں, اس کے اندر منافقت ہو, یعنی زبان سے تو آپ بہت میٹھے ہیں, دل کے اندر جو ہے وہ آپ نے نفرت اور بغض رکھے ہوئے, بلکہ اخلاق سے مراد ہے کہ زبان کے اندر مٹھاس ہو, لوگوں کے لیے سنسیریٹی ہو, لوگوں کا درد ہو, ان کے لیے سمپتھی ہو, ان کے لیے ایک نرمی کا پہلو ہو, ان کے لیے وہی چاہتا ہو جو اپنے لیے چاہتا ہے, یہ سب اخلاق کے اندر آتا ہے. یعنی انٹریکشن بہتر سے بہتر ہو, اس میں جو ہے وہ ون ون سچویشن ہو, نہ کہ دوسرے والے کا نقصان. دوسری چیز جو آپ نے بولا, اگر مجھ سے گناہ گاری کی ڈیفینیشن پوچھتے ہو کہ گناہ گاری کیا ہے, تو آپ نے کہا الاثم ما حاک فی صدرک, جو بات تمہارے سینے کے اندر کھٹکنا شروع ہو جائے, وکرہتا, اور تمہیں برا لگے, ایتلی علیہ الناس, کے لوگوں کو اس کے بارے میں پتا چلے. نیکی تو بتا دی کیا ہے, نیکی ہے کہ لوگوں کے ساتھ اچھا اخلاق رکھنا, گھر والوں کے ساتھ اچھا اخلاق رکھنا. کچھ لوگ گھر والوں کے ساتھ اچھا رکھتے ہیں, باہر والوں کے ساتھ خراب ہوتا ہے. کچھ لوگ باہر والوں کے ساتھ اخلاق اچھا رکھتے ہیں, گھر والوں کے ساتھ تو توبہ توبہ. تو دونوں طرف اخلاق اچھے رکھنے ہیں, چاہے پرائیویٹ لائف ہو چاہے پبلک لائف ہو, اور اپنے دل کے اندر بغض, کینہ, حسد وغیرہ سے اپنے آپ کو پاک کرنا ہے, تو اچھے اخلاق کی ڈیفینیشن میں پورا اتریں گے. والاسم, اور گناہ وہ ہے کہ جس جو تمہارے سینے میں کھٹکنا شروع ہو جائے اور تمہیں ڈر لگے کہ لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ نہ چل جائے, یا اگر لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ چل جائے تمہیں برا لگے کہ کیوں پتہ چل گیا لوگوں کو.